غزल की कहानी भी बड़ी अजीब है। अल्लाह बख्शे बाबा जी सरकार ज़ियाउल हक सिद्दीकी को लिसानियात की क्लासों को पढ़ाया करते थे। घर पर शाम को लिसानियात की क्लासें होती थी। हम उस वक्त 8वीं क्लास में थे। बहुत उनसियत थी बाबा जी सरकार की हमसे, और क्यों न होती, 4 बहनों के बाद आने वाले बेटे के लाड ही अपने होते हैं। बाबा जी सरकार फाजिल उर्दू, फाजिल फारसी और फाजिल अरबी की क्लास लिया करते थे, और जब क्लास लेने बैठते तो हमें भी अपने साथ बिठा लिया करते थे। वहीं सुनी थी हमने पहली बार गजल की कहानी। वो पढ़ा रहे होते थे कि अरबी कसीदे का पहला हिस्सा तशबीब कहलाता है। जब फारसी में कसीदे से ये हिस्सा अलहदा हुआ तो उसने गजल का रूप धार लिया। फिर फारसी से उर्दू तक का सफर इसने अमीर खुसरो के ही अहद में अबूर कर लिया। गजल उर्दू अदब की वाहिद सन्फ है जो गमे जाना, गमे दौरां और गमे ज़ात की तख्लीकी इजहार की सलाहियत रखती है। ये वो इजहारिया था जो हमारे वालिद ने दूसरों को पढ़ाते पढ़ाते हमारे जहन में भी रासिक कर दिया था। यही वजह थी कि जिस क्लास को पढ़ा रहे होते थे उनके दाखिला भेजने का जब टाइम आया तो हमसे भी उन्होंने दाखिला फार्म भरवा दिया। नतीजा ये हुआ कि गजल कहानी पढ़ते पढ़ते, गजल कहानी सुनते सुनते हम भी 8वीं जमात में ही फाजिल उर्दू हो गए। दोस्तों, आदाब। किताबें बोलती हैं के तहत एक और किताब के तारुफ के साथ मैं हूं आपका मेजबान रजा सिद्दीकी, और आज की किताब है गजल कहानी, जिसके मुसन्निफ हैं अकरम कुंजाही। इससे पहले कि मैं किताब के तारुफ की तरफ बढ़ूं, आपसे एक गुजारिश। अदबिस्तान आपका अपना चैनल है। अगर आप चाहें तो इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरी तमाम वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। आइए अब चलते हैं किताब के तारुफ की तरफ। दोस्तों, अभी इब्तदा में मैंने जो कहानी आपको सुनाई, अपनी ज़ाती कहानी, उसकी याद मुझे अकरम कुंजाही की किताब गजल कहानी से याद आ गई। कहते हैं कि नौउम्री में जहन में बैठने वाली बातें तमाम उम्र याद रहती हैं। अकरम कुंजाही की किताब गजल कहानी का मुताला करते हुए मुझे लड़कपन का आमोख्ता याद आ गया। जो जो मैं किताब पढ़ता जाता था, रफ्ता रफ्ता पीछे जिंदगी के वो असबाक याद आते रहे जो बाबा जी सरकार दानिस्तगी में उनको पढ़ाते हुए हमारे जहन में रासिक कर रहे थे। गजल कहानी के मुसन्निफ अकरम कुंजाही इब्तदा में अपने पढ़ने वालों की तवज्जो इस अमर की तरफ मुतवज्जो कराते हैं कि गजल कहानी को अहद ब अहद उर्दू गजल की तारीख समझा जाए, जिसमें कई नुमायां शोरा का जिक्र जरूर आया है, मगर ये किताब शोरा का तज़किरा नहीं है। गजल की इब्तदा के हवाले से अकरम कुंजाही लिखते हैं, दुनिया की ज़बानों में क्लासिकी अदब की रिवायत हजारों साल पर मुहित होती है, मगर उर्दू ज़बान ज़्यादा कदीम है, ना ही उसका अदब। मगर फिर भी हम खुश नसीब हैं कि हमारे तख्लीकारों ने 800 साल की रेख्ता हिंदवी, दक्कनी या उर्दू ज़बान की तारीख में गरां कदर इल्मी और अदबी सरमाए का इजाफा किया है। जाहिर है कि ज़बान ही नहीं, अदब का मिजाज भी इर्तकाई अमल के साथ तब्दील हुआ है। ज़बान और अदब की शक्ल जो अमीर खुसरो के अहद में थी, वो कुतुब शाही अहद में ना रही। वली दक्कनी की
دہلی آمد اور بعد ازاں ان کے دیوان کے پہنچنے کے بعد دہلی میں ان شعراء نے بھی اردو کو اظہار کا ذریعہ بنایا جو فارسی کے شاعر و عالم تھے۔ ریاست اودھ اور اس کے مرکز لکھنؤ میں زبان و ادب کا مزاج دہلی سے قطعی مختلف تھا۔ غالب تک آتے آتے ہماری شاعری خاص طور پر غزل میں جو پرواز فکر اور موضوعاتی تنوع در آیا وہ اپنی مثال آپ ہے۔ غالب کے بعد ایک طرف انجمن پنجاب نے نظم نگاری میں فکری و اسلوباتی تبدیلیاں کیں تو دوسری طرف سر سید تحریک سے متاثر ہو کر حالی نے اپنی تنقید نگاری اور شعر گوئی سے غزل گوئی کی شکل ہی بدل دی۔ پاک کی تقلید سے نکلے، یورپ سے پلٹ کر آئے تو نظم ہی نہیں غزل کو بھی آسمان ادب کی نیلگوں رفتوں سے آشنا کر دیا۔ ترقی پسندوں نے اصغر، فانی، جگر اور حسرت کے مکتب فکر کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے ادب کو زندگی کے نشیب و فراز اور مسائل سے آشنا کیا۔ ان کا نقطہ نظر تھا کہ عشق و محبت میں انفرادی جذبات و احساسات کا مارا انسان بھی ادب کا موضوع نہیں، زندگی کے گھن چکر، طوفانی لہروں اور طغیانیوں سے نبرد آزما شخص بھی ادب کا موضوع ہے۔ بھوک، افلاس اور فاقہ کشی سے شبانہ روز جنگ کرتا ہوا انسان بھی تخلیق کاروں کی فکر کا محور ہو سکتا ہے۔ ایک طرف اگر نظم میں اظہار کے روایتی سانچے توڑے گئے، پہلے معرہ، پھر آزاد اور نثری نظم کے تجربات ہوئے، تو دوسری طرف غزل میں بھی تقسیم ہند کے بعد پہلے آزاد غزل، بعد ازاں نثری غزل اور اینٹی غزل کے تجربات ہوئے۔ پہلے ماشاء اللہ نے تجرید و علامت کو پھلنے پھولنے کا موقع دیا۔ کچھ ناقدین فن کا کہنا یہ بھی ہے کہ علامت و تجرید ترقی پسندوں کی سپاٹ ڈکشن کے رد عمل کے طور پر سامنے آئی۔ الغرض جدیدیت ہو یا ما بعد جدیدیت، ہر عہد اپنے تہذیب، فکر اور رجحانات ساتھ لے کر آیا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا ادب بھی ہماری تاریخ و تہذیب کا آئینہ ہے۔ یہ تو وہ ذکر ہے جو ابتدائی طور پر اکرم کنجاہی نے آغاز کرتے ہوئے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ غزل کی ابتدا کیسے ہوئی۔ ان کے دباچہ نگار جو غالباً نوید صادق ہیں، ان کا کہنا ہے کہ غزل میں ہے تو اسلوب کے حوالے سے کیے جانے والے تجربات کا بھی فاضل مصنف نے تفصیلی جائزہ پیش کیا ہے۔ ان تجربات کے حق میں اور حمایت میں اٹھنے والی آوازیں بیشتر تجربات کی ناکامی کے اسباب غزل کہانی تمام مباحث کا احاطہ کرتی ہے۔ آزاد غزل، نثری غزل، اینٹی غزل وغیرہ اسی سلسلے کی کڑیاں ہیں۔ اس سب میں مظہر امام، علیم صبا، نویدی، فارغ بخاری، یوسف جمال، ظہیر غازی پوری، بشیر بدر، سلیم احمد اور ظفر اقبال کے نام خصوصی اہمیت کے حامل ہیں۔ اس سلسلے میں جدید حیثیت اور عصری حیثیت جیسے ادھک موضوعات پر بھی صحت حاصل بحث شامل کہانی ہے۔ اس سلسلے میں بانی، مجید امجد، منیر نیازی، شکیب جلالی، ثروت حسین، غلام حسین ساجد، عرفان صدیقی وغیرہ کی شاعری پر کارآمد اور جامع بحث کتاب میں شامل ہے۔ اردو غزل میں ما بعد الجدیدیت اور نئی نسل کے فکری و اسلوباتی رجحانات پر بھی پرمغز گفتگو کتاب کا اہم حصہ ہے۔ اس کے علاوہ مضافات میں تخلیق پانے والے شعراء کو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا۔ ان حوالوں سے مختلف شعراء کے کلام کو موضوع بحث بنایا گیا ہے، لیکن اس سب سے حظ اٹھانے اور اپنے
تنقیدی اور شعری کینوس کو وسیع کرنے کے لیے آپ کو غزل کہانی کا مطالعہ کرنا ہوگا، مکمل مطالعہ۔ اکرم کنجاہی کی تصنیف غزل کہانی اردو غزل کے طالب علموں، صرف طالب علم ہی کیوں، اساتذہ کے لیے بھی کارآمد ثابت ہوگی۔ تو دوستو، یہ تھا غزل کہانی کا مختصر سا تعارف جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ یہ کتاب غزل کہانی 288 صفحات پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کی قیمت 800 روپے مقرر کی گئی ہے۔ یہ کتاب کراچی میں رنگ ادب پبلیکیشنز نے شائع کی ہے۔ رنگ ادب پبلیکیشنز کے فون نمبر نوٹ کر لیجئے، 0336208535۔ یہ ان کا پہلا موبائل نمبر ہے۔ دوسرا موبائل نمبر ہے 034526100434۔ کتاب حاصل کرنے کے لیے ای میل ایڈریس نوٹ کر لیجئے، rangeadab@yahoo.com۔ دوستو، ہمارا ماننا ہے کہ کتاب کلچر کو فروغ دیا جانا چاہیے۔ کتاب پڑھیے، کتاب خریدیے، کتاب خرید کر دوستوں کو تحفے میں دیجیے کہ اس سے بہتر کوئی اور تحفہ نہیں۔ اپنے دوست رضا صدیقی کو اجازت دیجیے، ایک اور کتاب اور ایک اور ادبی چہرے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔